Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. ممالک کو اعتماد میں لینے کے لیے سفارتی کوششیں وزیر خارجہ خواجہ آصف کی بیجنگ میں چینی ہم منصب سے ملاقات دنیا دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی لازوال قربانیوں کو تسلیم کرے بیجنگ پاکستان اور افغانستان کے درمیان اختلافات ختم کرنے کی بھرپور کوشش کرے گا چینی وزیر خارجہ پرامید افغان مسئلے کا فوجی حل ممکن نہیں ہے پاکستان ہمسائے ممالک کے ساتھ پرام تعلقات چاہتا ہے سی پیک سے دونوں ملکوں کے تعلقات مزید مستحکم ہوئے وزیر خارجہ خواجہ آصف کی چینی ہم منصب کے ساتھ مشترکہ بریفنگ پاکستان کے ساتھ عزت سے پیش آنا چاہیے دوسرے ممالک کو اس پر تنقید سے گریز کرنا چاہیے برطانوی اپوزیشن لیبر پارٹی کے سربراہ جرمی کوربن کا مشورہ صدر ٹرمپ کی نئی افغان پالیسی کی حمایت نہ کرنے کا بھی اعلان سیاسی تنازعات حل کیے بغیر دنیا میں دیر پا امن ممکن نہیں ہو سکتا عالمی برادری کشمیر فلسطین کے عوام کو انصاف دلانے میں مدد دے پاکستان کی مستقل مندوب ملیحہ لودھی کا جنرل اسمبلی سے خطاب شریف خاندان کے لیے نئی آزمائش اسلام آباد اور راولپنڈی کے احتساب عدالتوں میں چار ریفرنسز آج دائر کیے جائیں گے نواز شریف حسین حسن مریم نواز کیپٹن ریٹائرڈ صفدر اور اسحاق ڈار باقاعدہ ملزم نامزد بیس ضمنی الیکشن کی گہما گہمی مریم نواز کی قیادت میں ریلی متوالوں کا جوش و خروش دیدنی کرتبہ چوک میں تحریک انصاف کے جلسے کی تیاریاں عمران خان کھلاڑیوں سے خطاب کریں گے ایم کیو ایم پاکستان کا مردم شماری نتائج کے خلاف احتجاج منسوخ 16 ستمبر کو مزار قائد کے سامنے جلسے کا اعلان کیا تھا کراچی میں قلعہ دمن سار الشریعہ کے گرد شکنجہ سخت ناظم آباد سے ایک اور دہشت گرد گرفتار سہولت کاری کے الزام میں ایک پولیس اہلکار بھی زیر حراست مفرور عبدالکریم سروش کی نئی تصویر دنیا نیوز پر مسلمانوں کے قتل عام میں بدھ شدت پسند ملوث ہیں برطانوی نشریاتی ادارے نے میانمار کی حکومت کے جھوٹ کا بھانڈا پھوڑ دیا واشنگٹن میں برمی سفارت خانے کے باہر نسل کشی کے خلاف مظاہرہ میانمار کے سفیر کو ملک بدر کیا جائے مختلف جماعتوں کی آج برمی سفارت خانے کے باہر احتجاج کی کال مظاہرین کو داخلے سے روکنے کے لیے اسلام آباد کا ریڈ زون سیل کنٹینرز لگا دیے گئے کونسل والا بندہ بھیجتے ہیں وہ ہم سے پیسے لے کے چلا جاتا ہے ڈپٹی یونین کونسل نہ پیسے لے رہا ہے اور نہ لے سکتا ہے ہماری موجودگی میں تو نہیں لے سکتا شہر اقتدار میں لینڈ مافیا نے قبرستانوں کو بھی نہ بخشا اسلام آباد کے کھنا پل قبرستان کے اراضی پر کچے پکے کھوکے بنا لیے قابضین کا سرکاری اہلکاروں کو ماہانہ بھتہ دینے کا دعویٰ
मुजफ्फरगढ़ के इलाके जितोई में तालीम दुश्मन अनासिर की कार्रवाई, बच्चों को स्कूल जाने से रोकने के लिए रास्ते पर हल चला दिए, तालिबे इल्मों और इलाका मकीनों का एहतजाज, एक मुलजिम गिरफ्तार। समुद्री तूफान इरमा अमरीकी साहिलों की तरफ बढ़ने लगा, जनूबी फ्लोरिडा से 5 लाख अफराद को नकल मकाने का हुक्म, मियामी में पेट्रोल लेने वालों की लंबी कतार, ट्रैफिक जाम, वेस्ट इंडीज के जजायर में इमदादी सरगर्मियां और बहाली का काम जारी। फास्ट बॉलर रोमान रईस की कराची में दावत वलीमा, दोस्त और अजीजों अकारिब की तकरीब में शिरकत, अहलिया आयशा की सैर सपाटे के बजाय वर्ल्ड 11 के मैचेस देखने की ख्वाहिश।